नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम सुन्नत को जानने की कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम उन खुश नसीबों में शामिल हैं कि जिनको जुस्तजू है सुन्नत जानने की, और जो जानना चाहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आमाल खैर क्या थे कि जिनको हम अपनाएं तो हम उनकी पैरवी करने वालों में शामिल हो जाएं। अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र करने की हमें ज़रूरत है कि अल्लाह ताला हमें इन चीज़ों के बारे में इल्म अता कर रहे हैं कि जो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों को संवार देंगे। आज कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शुक्र के बारे में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुक्र कैसे अदा किया करते थे। ज़ियाद कहते हैं कि मैंने मुगीरा रज़ी अल्लाह अन्हु को ये कहते सुना कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ियाम फरमाते या नमाज पढ़ते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पाँव या आपकी दोनों पिंडलियों पर वर्म आ जाता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके मुतल्लिक पूछा जाता तो फरमाते, क्या भला मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? सुभान अल्लाह। ये उनका शुक्र अदा करने का अंदाज था कि अल्लाह ताला की इबादत इस तरह मगन होकर करते कि उनके पाँव मुबारक में वर्म आ जाता। तो ये कब होता है, किस हद तक इंसान क़याम करेगा कि ये सूरत हाल पेश आएगी। से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इबादत इसलिए की जा रही है ताकि अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा बन सकें, क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरत अराफ में फरमाया है और शुक्र करने वालों में से हो जाओ। हुक्म है अल्लाह ताला का कि शुक्र करने वालों में से हो जाओ। तो फिर शुक्र का अंदाज़ देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक है कि कुर्बान जाइए कि किस अंदाज से शुक्र अदा कर रहे हैं कि सारी सारी रात भी खड़े हैं और इतना खड़े हैं कि पाँव मुबारक में वर्म आ जाता। हम अपनी इबादत को ज़रा चेक करें, क्या हम पर कभी ये वक्त आया? अल्लाह ताला हमें ऐसी इबादत करने की तौफीक अता फरमाए कि जब हमें इर्द गिर्द की कोई परेशानी कोई बात हमें इबादत के वक्त परेशान ना करे। अल्लाह ऐसी इबादत करने की हमें तौफीक अता फरमाए। और फिर हर मौके पर इबादत, खुशी के मौके पर भी, गम के मौके पर भी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यही था। सैयदना अबू बकरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई खुशी की बात आती या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई खुशी की खबर दी जाती तो अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए सजदे में गिर पड़ते। ये हैं हमारे रसूल, ये हैं हमारे नबी, ये है रहमतुल लिल आलमीन कि जब कोई खुशी की बात मिलती तो फ़ौरन सजदे में गिर पड़ते, और कभी परेशानी आती, कोई दुख रंज पहुंचता तो भी सजदे ही में जाते। तो ये दोनों वक्त में अल्लाह ही को याद करना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शेवा था। तो जिसको हमने अपनाना है, जिसकी हमने कोशिश करनी है, खुशी हो या गम, यानी अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, अल्लाह हर हाल में तेरा शुक्र। क्योंकि अगर कोई परेशानी आई है तो वह परेशानी इससे बड़ी भी हो सकती थी कि जिसको अल्लाह ताला ने उस बड़ी को टाल कर कोई छोटी परेशानी हम तक भेजी, तो उसमें भी शुक्र ही बनता है। और अगर नेमत बन मिल जाए तो उस पर तो शुक्र सद शुक्र बनता ही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत खूबसूरत बात जो है वो उनसे रवायत की है सैयदना नुमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर फरमाया कि जो थोड़े पर शुक्र अदा नहीं करता वो ज़्यादा पर भी शुक्र अदा नहीं कर सकता। जो लोगों का शुक्रगुजार नहीं वो अल्लाह ताला का भी शुक्रगुजार नहीं, और अल्लाह की नेमतों का इजहार शुक्र है और इनको छोड़ देना ना शुक्री। यानी अगर आप नेमतों का शुक्र अदा नहीं कर रहे तो वो ना शुक्री के ज़िम्मे में आ जाएगी। जैसा कि कुरान की आयत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वइज़ताज़्ज़ना रब्बुकुम लाइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम व लाइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। सूरत इब्राहीम की आयत है। अल्लाह ताला का इरशाद है, जब तुम्हारे रब ने खबरदार कर दिया था कि अलबत्ता अगर तुमने शुक्र अदा किया तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अलबत्ता अगर तुमने नाशुक्री की तो बेशक मेरा अज़ाब बहुत शदीद है।
اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم قدم پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سورۃ لقمان میں فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، البتہ تحقیق ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی۔ حکمت کیا تھی؟ کہ اللہ کا شکر گزار رہو، اور جو کوئی شکر کرے گا تو بے شک وہ اپنے لیے شکر کرے گا، اور جو کفر کرے گا تو بے شک اللہ بے نیاز تعریفوں والا ہے، بے شک اسے ہمارے شکر کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر اس میں ہمارا فائدہ کیا ہے؟ ابھی ہم نے آیت پڑھی سورۃ ابراہیم کی کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو اس کا جواب کیا ہے کہ میرا عذاب بہت شدید ہے۔ تو کوشش یہ کرنی ہے کہ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہیں ان کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں۔ جس چیز میں آپ کو اضافہ چاہیے، آپ اولاد میں چاہتے ہیں، آپ مال میں چاہتے ہیں، آپ صحت میں چاہتے ہیں، علم میں چاہتے ہیں، جس چیز میں اضافہ چاہیے اس کا شکر ادا کرنا شروع کر دیں، اسی میں اللہ تعالیٰ اضافہ کرتے چلے جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی باتیں بدلہ نہیں کرتی۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے ہاں باتیں بدلیاں نہیں جاتی۔ جب معراج پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے، اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوئے، تو اللہ تعالیٰ نے 50 نمازیں جو تھیں وہ فرض کیں امت محمدیہ پر، 50 نمازیں۔ تو پھر ہم نے وہ حدیث پڑھی تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار اللہ کے حضور بھیجا کہ آپ کی قوم یہ نمازیں نہیں پڑھ سکتی، وہ اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتی۔ تو کرتے کرتے جب اللہ تعالیٰ نے کمی کی تو 50 سے 5 نمازیں کر دی، مگر فرمایا ہمارے ہاں باتیں بدلہ نہیں کرتی، ان کا ثواب جو ہے وہ 50 ہی کا رہے گا۔ سبحان اللہ، یعنی یہ اللہ تعالیٰ کی باتیں جو بدلہ نہیں کرتی۔ فرمایا کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا۔ تو جب آپ شکر ادا کرنے لگ جائیں گے الحمدللہ، تو نعمتیں بھی بڑھتی چلی جائیں گی اور اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو بھی غنی کر دیں گے انشاءاللہ۔ تو کوشش کریں، شکر کو اپنائیں، اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، اللہ کی محبت میں شکر کو زیادہ سے زیادہ، الحمدللہ، اٹھتے ہوئے الحمدللہ، بیٹھتے ہوئے الحمدللہ، کچھ دیتے ہوئے الحمدللہ، کچھ لیتے ہوئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں ہیں جو ہر وقت ہمیں شکر کا متقاضی ہے۔ یہ چیزیں، یہ نعمتیں کہ ہم ہر وقت اللہ کا شکر ادا کریں۔ اللہ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرمائے، کیونکہ سورۃ بقرہ میں ہم نے پڑھا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، بس تم مجھے یاد رکھو، میں تمہیں یاد رکھوں گا، اور میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری نہ کرو۔ یہ ہے حکم اللہ کا۔ شکر، ہر نعمت پر شکر اللہ تعالیٰ کا ادا کرنا حق بنتا ہے اللہ کا ہم پر، کہ ہم اس کی نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ بہت خوبصورت ایک روایت سیدنا ثوبان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب سونے چاندی کے بارے میں قرآن میں نازل ہوا تو لوگوں نے کہا کہ ہم کون سا مال رکھ سکتے ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں تمہیں بتاتا ہوں۔ پھر اپنے اونٹ کو تیز دوڑایا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک جا پہنچے، اور میں ان کے پیچھے تھا۔ حضرت عمر نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کون سا مال رکھ سکتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کو چاہیے، تم میں سے، یہ لفظ جو ہیں وہ غور سے سنیے، کہ تم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ شکر کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان اور مومنہ بیوی رکھے، کہ جو آخرت کے معاملے میں تمہاری مدد کریں گی۔ یعنی یہ 3 چیزیں، شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان اور مومنہ بیوی رکھے، کہ جو آخرت کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے گی۔ ان نعمتوں پر بھی ہمارا شکر جو ہے وہ بہت زیادہ بنتا ہے، کہ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں نماز کی توفیق دے دیں تو ہمیں شکر کرنا ہے، روزے کی توفیق دے دیں تو ہمیں شکر کرنا ہے، اگر ہم حج پر جاتے ہیں، عمرے میں جاتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے بہت موقع بار بار ہمارے پورے دن میں نہ جانے کتنے آتے ہیں۔ ایک ایک لمحے کا شکر جو ہے وہ ادا جو ہے وہ کرنا ہم پر لازم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ میرا شکر کرو اور میری ناشکری مت کرو۔ سیدنا اسماء بنت یزید انصاریہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سلام کیا اور فرمایا، سنو، نعمت دینے والوں کی احسان فراموشی سے بچنا۔ میں سوال کرنے میں ان سب سے ذرا تیز تھی۔ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نعمت دینے والوں کی احسان فراموشی کیا ہے؟
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو سکتا ہے تم میں سے کوئی خاتون ایک لمبا عرصہ اپنے گھر کے یعنی اپنے والدین کے گھر میں گزارے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو شوہر نصیب کرے اور اس سے اس کو اولاد عطا کرے، پھر کبھی غصے میں جب بات کرے تو وہ ناشکری کرے اور کہے کہ مجھے تجھ سے کبھی کوئی بھلائی ملی ہی نہیں۔ یعنی یہاں عورتوں کو بھی پیغام مل گیا کہ وہ اپنے شوہروں کی ناشکری نہ کریں، اور یہاں مردوں کو بھی پیغام مل گیا کہ جس کو مومنہ بیوی اللہ تعالیٰ عطا کر دیں تو اس کو شکر کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہماری زندگی کے ہر پہلو میں ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رہنمائی ملے گی۔ اگر ہم رہنمائی لینا چاہیں گے تو ہمیں ضرور ملے گی، ہر موقع پر، ہر بات میں، ہر کام میں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سے اور سنت سے جوڑی رکھے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔